हमारे चैनल पर आप सबको खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस को आप टाइमली देख लें। ज़ैन, ये कौन सी जगह है? मैंने बौखलाए हुए से अंदाज में इस बार उसकी तरफ देखकर दोबारा ज़ैन के पास मुड़ते हुए कहा तो वो हल्का सा हंस कर कहने लगा कि अंदर चलो, तुम्हें खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा। मगर अब मैं बुरी तरह घबरा रहा था। ज़ैन कहने लगा कि पहले मुझे ये बताओ कि यहाँ पर तुम मुझे लेकर क्यों आए हो? यहाँ पर मुझे क्या करना होगा? तब वो मेरे कंधे पे हाथ रखकर कहने लगा कि तुम अपने घर के माहौल से तंग हो। तुम्हारी तनख्वाह में तुम्हारा गुजारा होना नामुमकिन है। बाप की दवाइयाँ, घर के अखराजात, ये सब कुछ करना आसान नहीं है। तुम खुद ही तो चाहते थे कि तुम्हें कोई शॉर्टकट मिल जाए जिससे तुम्हारे सारे मसाइल हल हो जाएं। मैंने हाँ में सर हिलाया, मगर एक नज़र इस बार की तरफ देखकर सोचा कि भला मुझे तमाम मसाइल का हल इस बार में कैसे मिल सकता था। मगर चूंकि ज़ैन मन मौजी और मूडी इंसान था और जब वो किसी बात की ठान लेता तो वो पूरी करके रहता था। यूं भी अब उसकी काया पलटी देखकर मैं हैरान परेशान था कि वो भी मेरी तरह कुछ साल पहले गुर्बत की चक्की में पिस रहा था। अब यकदम वो इतना अमीर कैसे हो गया था? और अगर उसने मुझे इस बात का वादा किया था तो वो मुझे भी अपने जैसा दौलतमंद बना देगा, तो यकीनन वो ऐसा कर भी सकता था क्योंकि वो अपने वादे का पाबंद था। और फिर वो मुझे अपने साथ घसीटते हुए इस बार में ले आया। सामने का मंजर देखकर शर्म से मेरी नजरें झुक के रह गई थी। वहां पर दरमियानी और बड़ी उम्र की औरतें हाथों में शराब लेकर थरकते हुए जिस्मों के साथ डांस करने में और शराब पीने में मसरूफ थी। और काबिल गौर बात यह थी कि इन तमाम औरतों के साथ साथ इनसे आधी उम्र के नौजवान लड़के थे। वो सब के सब बिगड़े हुए रईसज़ादे मालूम हो रहे थे। ज़ैन ने मेरे कान में सरगोशी करते हुए मुझसे पूछा कि तुम्हारा इन लड़कों के बारे में क्या ख्याल है। मैंने जब इससे अपने ख्याल का इजहार किया तो वो कहने लगा कि तुम गलत सोच रहे हो, ये तुम्हारी तरह के हालात से दो चार हैं। इस बात को सुनकर मुझे शदीद किस्म का झटका लगा था, हैरत का। तब वो मुझे कहने लगा कि खामोशी से बस देखते जाओ, सब कुछ तुम्हें समझ आ जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता तुम ये सब कुछ सीख जाओगे। वो मुझे वहीं पर बिठाकर एक औरत के पास चला गया। वो 50-60 साल औरत थी और इस वक्त नीम अरियां लिबास पहने, चेहरे पर मेकअप थोपे वो बहुत ही ज्यादा अजीब लग रही थी। उसे देखकर मेरी नजरें शर्म से झुकी थी। ज़ैन ने उसे मेरी तरफ इशारा किया तो वो मुझे दिलचस्प नजरों से देखने लगी। ये देखकर मुझे कोफ्त का एहसास हुआ था कि क्या मुझे भी इन बाकी लड़कों की तरह इस बूढ़ी औरत के साथ डांस करना था। ये सोचकर ही मैं घबरा गया था। तभी ज़ैन के कहने लगा, क्या हो मेरे साथ? फिर वो मेरे ना करने के बावजूद मेरा हाथ पकड़कर एक कमरे में ले गया और फिर मुझे और बूढ़ी औरत को कमरे में छोड़कर बाहर निकल गया था। वो औरत आहिस्ता आहिस्ता मेरे पास आ गई और मेरे चेहरे पर हाथ फेरते हुए कहने लगी कि तुम तो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत हो। तुम्हारे जैसे नौजवान तो मेरी कमजोरी है, मगर ऐसा खूबसूरत नौजवान मैंने तुमसे पहले अपनी जिंदगी में नहीं देखा। वो इंतहाई मेरे करीब खड़ी थी। उसके जिस्म से दिल फरेब खुशबू की महक उठ रही थी। वो मेरे हवासों पर अजीब असर डाल रही थी। मैं बुरी तरह से घबरा रहा था। सोच रहा था कि ज़ैन मुझे यहाँ पर अकेला छोड़कर क्यों चला गया था। तभी वो मेरी घबराहट देखकर महजूज होते हुए कहने लगी कि लगता है कि अब तुम्हारी बारी है। तुम पहली दफा किसी औरत से अकेले में मिल रहे हो। मैंने हाँ में सर हिलाया तो कहने लगी कि कोई बात नहीं, तुम्हें मैं सब कुछ सिखा दूंगी। और फिर उसके बाद उसने जो मुझसे डिमांड की उसे सुनकर मेरे पाँव के नीचे से जमीन निकल गई थी। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि कोई औरत मुझसे ऐसी डिमांड भी कर सकती है। मेरा हैरत से खुला मुंह देखकर वो कहने लगी कि ये काम मैं तुमसे मुफ्त में नहीं करवा रही, बल्कि तुम्हें मैं इसकी मुंह मांगी कीमत भी दूंगी। जितनी कीमत मैं ज़ैन को देती हूँ उससे कहीं ज्यादा मुआवजा मैं तुम्हें दूंगी। और फिर जबरदस्ती उसने मुझे अपने साथ गुनाह के खेल में मशगूल कर लिया था। पहले चंद पल तो मैंने उस बात पर एहतजाज किया, उसे रोकने की कोशिश की, गुनाह सवाब समझाने में उलझा रहा, मगर उसने मेरी एक ना सुनी, सब कुछ अनसुनी कर दी। यूं भी वो जज्बात की रूह में बहक रही थी और फिर मेरे लिए भी अपने जज्बात पर पुल बांधना बहुत मुश्किल हो गया था। 2 घंटे गुजर गए थे तब ज़ैन कमरे में आया तो वो पुरशौक नजरों से मुझे देख रहा था। उसे देखकर मैंने झींक कर अपनी नजरों का जाविया बदल लिया। फिर जब कमरे से बाहर निकलने लगा तो तब उस औरत ने मेरे हाथ पे पैसों की एक मोटी सी गट्टी रख दी। कहने लगी कि तुम रोजाना मेरे घर आ जाया करो,
میں روزانہ تمہارا انتظار کروں گی اور اتنے ہی پیسے تمہیں روزانہ دوں گی، بلکہ اس کے علاوہ جو تم مانگو گے تمہیں وہ سب ملے گا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی گئی تھی اور میں حیرت سے ان پیسوں کو دیکھتا رہ گیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ محض 2 گھنٹے بعد میرے ہاتھ میں اتنے پیسے آ گئے تھے، اور یہ پیسے اس گناہ کے کام سے میں نے کمائے تھے۔ مجھے یہ سوچ کر خود سے گھن آنے لگی کہ ہٹا کٹا ہو کر بھی کچھ محنت مزدوری کرنے کی بجائے میں نے ایسے غلیظ شارٹ کٹ راستے کا انتخاب کیا تھا۔ مگر گھر کی ضروریات ایسی تھی کہ انہیں پورا کیے بغیر کوئی چارہ بھی نہیں تھا، اور میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ میں ان تمام اخراجات کو پورا کر سکتا۔ ایک تو گھر بھی کرائے کا تھا، اوپر سے بجلی کا بل بھی میری پوری تنخواہ کے برابر آ گیا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں اس تنخواہ سے بجلی کا بل دوں، گھر کا کرایہ دوں، گھر کا راشن لے کر آؤں، یا پھر اماں ابا کی دعائیں لے کر آؤں، یا اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی اسکول اور وین کی فیس اور کرایہ دوں۔ سخت پریشان تھا کہ کیا کروں، اور پھر ان پیسوں نے میری تمام ضروریات کو پورا کر دیا تھا۔ امی حیران تھی کہ میرے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے، اور اب میرے دل میں بھی عجیب لالچ اور پڑ گیا تھا۔ یوں بھی وہ عورت مجھے اچھی لگنے لگی تھی، اور یہ سب کچھ اتنا مشکل بھی نہیں تھا۔ مجھے اس سب میں مزہ آنے لگا تھا۔ بس اپنے ضمیر کو سلانا تھا اور اپنی غیرت کو کچھ پل کے لیے بھلا کر اپنی ماں کی برابر عمر کی عورت کے ساتھ معاشقہ لڑانا تھا۔ اور پھر دن بدن جب میرے پاس نوٹوں کی تعداد بڑھنے لگی تو میرے ماں باپ حیران ہونے کے ساتھ ساتھ پریشان بھی ہو گئے تھے۔ تب میں نے ان کی کہہ کر تشفی کروائی کہ میں نے ایک جگہ پر پارٹ ٹائم کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ نوکری بہت اچھی ہے، اس سے ہماری تمام ضرورتیں بھی پوری ہو سکتی ہیں۔ اور وہ تمام پیسے میں نے اپنے اکاؤنٹ میں جمع کروانے شروع کر دیے تھے۔ اب میں نے اپنی بائک بیچ کر چھوٹی سی گاڑی بھی لے لی تھی، گھر کی حالت بھی درست کروا لی تھی۔ تبھی ایک دن امی مجھے کہنے لگی کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ تم کو غلط کام کر رہے ہو۔ تب امی کو دیکھ کر میں نے نظر چرانے لگا۔ امی سے کہنے لگا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ نے میرے بارے میں ایسا کیوں سوچا؟ کیا میں آپ کو ایسا لگتا ہوں؟ وہ کہنے لگی کہ آج کل کا ماحول ایسا ہے کہ ہر ایک چیز سے، ہر بات سے ڈر لگتا ہے۔ یوں بھی تو راتوں رات تمہارے پاس اس قدر پیسہ آ گیا ہے جسے دیکھ کر میں سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہوں کہ کہیں یہ سب ناجائز طریقے سے کمایا گیا پیسہ تو نہیں ہے۔ تم جانتے ہو ساری زندگی تمہارے باپ نے حلال کا لقمہ کھلایا ہے، اور ہم ایسا کوئی کام مت کرنا جس سے ہمیں کسی کے سامنے شرمندگی اٹھانی پڑے۔ تب میں نے اپنی امی کو تشفی کروا دی، مگر یہ سوچنے پہ مجبور ہو گیا تھا کہ کیا واقعی میں یہ کام کوئی میں غلیظ تو نہیں کر رہا، غلط تو نہیں کر رہا، کیا میں ناجائز طریقے سے پیسہ نہیں کما رہا تھا؟ اس سوچ کے بعد میں اپنے آپ سے نظریں ملانے کے قابل بھی نہیں رہا تھا۔ زین میرا کالج کا دوست تھا، اور اس کے حالات بھی ہمارے حالات سے مختلف نہیں تھے۔ میں صبح کالج میں پڑھائی کرتا تھا اور شام کو ایک اسٹور میں ملازمت کرتا تھا۔ زین کی بھی میری طرح یہی مصروفیت تھی، اور وہ اپنے حالات سے بہت شاکی نظر آتا تھا، جبکہ میں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے والوں میں تھا۔ اس وقت ابا بھی نوکری پر تھے۔ یوں ہمارے گھر کے حالات بھی اچھے خاصے تھے۔ مہنگائی بھی اتنی زیادہ نہیں تھی، اور نہ ہی بجلی کے بلوں سے غریب لوگوں کی مت ماری ہوئی تھی، بلکہ سب کچھ ہی اعتدال میں تھا۔ یوں غریب لوگوں کا بھی اچھے سے گزارا ہو رہا تھا۔ اور پھر کالج کے بعد میری کبھی زین سے ملاقات بھی نہیں ہوئی تھی، مگر وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ بدلتا گیا۔ پڑھائی کے بعد میں ایک کمپنی میں نوکری کرنے لگا تھا۔ میری تنخواہ اچھی خاصی تھی، اور ابا کی تنخواہ سے بھی گھر کا نظام بہت اچھے سے چلنے لگا تھا۔ مگر اچانک سے ابا پر فالج کا حملہ ہو گیا، اور یوں جو بھی جمع پونجی ہم نے اپنا پلاٹ لینے کے لیے کر رکھی تھی وہ سب ابا کے علاج معالجے پر لگ گئی تھی۔ امی بھی شوگر اور بلڈ پریشر کی مریضہ تھی، ان کا بھی ڈاکٹر سے ریگولر چیک اپ اور دوائیں لانی پڑتی تھی، اور یوں میری تنخواہ ان ساری ضروریات کے لیے کم پڑنے لگی تھی۔ دن بہ دن مہنگائی بھی بڑھتی جا رہی تھی، اور اب تو سانس لینا بھی جیسے دوبر ہو گیا تھا۔ اس دن میں اسی چیز سے پریشان ہو کر فٹ پاتھ پر اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام کر بیٹھا سوچ رہا تھا کہ میں ان سارے حالات سے کیسے نمٹوں۔ تبھی میری زین کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی، اور اسے دیکھ کر میں حیران رہ گیا تھا کہ وہ اس قدر غربت کی زندگی سے بھلا کیسے نکلا تھا۔ تب زین نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ مجھے یہ سب کچھ بتائے گا، اور پھر زین نے مجھے جو شارٹ کٹ بتایا وہ میرے لیے قابل قبول نہیں تھا، مگر میرے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ زین کا کتنی ہی عورتوں کے ساتھ چکر تھا، اور وہ سب سے ہی پیسے وصولتا تھا، مگر میں نے سمینہ کے علاوہ تو کبھی کسی اور عورت سے بات کی تھی نہیں، اور نہ ہی کبھی مجھے اس کی ضرورت محسوس ہوئی تھی۔ یوں بھی میری تمام ضرورتیں اور خواہشات سمینہ بہت اچھے سے پوری کر رہی تھی، اس لیے مجھے کسی اور کی طرف جانے کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ سمینہ کا شوہر ایک بہت بڑا بزنس مین تھا، اس کا کچھ سال پہلے ہی انتقال ہو گیا تھا، اور یوں ساری دولت جائیداد اب سمینہ کے پاس ہی تھی، اور وہ دونوں ہاتھوں سے پیسہ لٹا رہی تھی۔ اللہ نے اسے اولاد کی نعمت سے بھی محروم رکھا تھا،
यही वजह थी कि वो रुपए पैसे उड़ाकर दोस्तियों और अय्याशियों में गुम होकर अपने इस गम का दावा करने की कोशिश करती थी। और अब तो समीना ने मुझे इस बात पर इसरार करना शुरू कर दिया कि मैं उसके साथ शादी कर लूं। वो मुझसे प्यार करने लगी है और मेरे बगैर उसका रहना मुमकिन नहीं है। उसकी बात सुनकर मैं घबरा गया था। जो भी था वो अपने से दुगनी उम्र की औरत से शादी नहीं मैं कर सकता था, क्योंकि मेरी माँ ने मेरे हवाले से बहुत कुछ सोच रखा था और मैं चाहता था कि मैं अपने माँ बाप की मर्जी से शादी करूं। और वैसे भी मुझसे पहले उसकी जिंदगी में कितने ही लड़के, और मैं किसी ऐसी औरत को अपनी बीवी कैसे बना सकता था जिसे बहुत से मर्दों ने इस्तेमाल किया हो। अब अम्मी भी उठते बैठते मेरी शादी की बात करने लगी थी, मगर समीना का इसरार था कि मैं उसी से शादी कर लूं, उसे अपना लूं। वो तमाम दौलत जायदाद मेरे नाम कर देगी। उसकी बात सुनकर मेरे दिल में लालच पैदा हो गया और मैंने सोचा कि ये औरत कितने साल तक जिएगी। चंद साल मैं इसके साथ गुजार लूं, फिर मर खप जाएगी तो इसके बाद मैं अपनी मर्जी से शादी कर लूंगा और यूं ये तमाम दौलत जायदाद भी मेरे हाथ में आ जाएगी और मैं ऐशो इशरत से अपनी ज़िंदगी गुजार सकूंगा। जब अम्मी अब्बू से मैंने ये बात की तो अम्मी कितनी देर तक हैरत से मुंह खोले मुझे ही देखती रही थी। अब्बू को भी यकीन नहीं आ रहा था कि मैं कभी ऐसा फैसला भी कर सकता हूँ। अम्मी अब्बू ने मुझे बहुत लताड़ा। वो मुझे कहने लगी कि तुम्हें शर्म नहीं आनी चाहिए थी, तुम्हें ऐसा सोचने से पहले डूब मरना चाहिए था। अपनी माँ की बराबर उम्र की औरत से तुम शादी कैसे कर सकते हो? मगर मैंने इनकी एक भी नहीं सुनी, मेरी ना हाँ में नहीं बदली। अम्मी ने मुझे बहुत जज्बाती ब्लैकमेल किया, यहाँ तक कि मुझे दूध ना बख्शने की भी धमकी दी। मगर मैंने इन सारी बातों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया था। इन्हें कहने लगा कि जिंदगी में अपनी मर्जी से ही गुजारना चाहता हूँ और आप लोगों को तो मेरी खुशी में खुश होना चाहिए कि मुझे बैठे बिठाए इतनी दौलत जायदाद मिल रही है जो कि मैं सारी जिंदगी लगाकर भी नहीं कमा सकता था। तब अम्मी कहने लगी कि लानत हो ऐसी इज्जत दौलत पर जिसके लिए इंसान को अपना आप बेचना पड़े। अब मुझे ऐसे लगने लगा है कि ये रुपया पैसा भी इसी औरत की बदौलत ही तुम्हारे पास आया है। अम्मी का अंदाज़ा मेरे बारे में कितना दुरुस्त था, मगर मैं इस वक्त किसी की जज्बाती ब्लैकमेलिंग में नहीं आना चाहता था। मुझे अपने सुनहरे मुस्तकबिल के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था और फिर अम्मी अब्बू की मुखालफत के बावजूद भी मैंने समीना के साथ शादी कर ली थी। चूँकि समीना के बहुत बड़े बंगले में रहती थी, उस वजह से मैं उसके साथ उसी बंगले में आकर ही शिफ्ट हो गया था। कभी कभार भी मैं अम्मी अब्बू से मिलने के लिए जाता, मगर वो मुझे देखकर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया करते थे। वो मुझसे बात तक नहीं करते थे। शादी की पहली रात ही मैंने अपनी बीवी को खूबसूरत सी अंगूठी मुंह दिखाई में दी थी और तब उसने मुझे एक पैकेट दिया तो मुझे कहने लगी इसको इस्तेमाल कर लो। मैं चाहती हूँ कि आज रात मैं और तुम ये वक्त भरपूर अंदाज में गुजारें। इसी की बात सुनकर मैं दिल खोलकर हंसा था। मैं समझ गया था कि वो मुझसे क्या चाहती थी। मैं ये उसकी रात ऐसे यादगार बनाना चाहता था कि वो कभी इस रात को भूल नहीं सके। और फिर मैंने उस पैकेट को खोलकर उसमें मौजूद वो दवा इस्तेमाल कर ली थी। हर दूसरे तीसरे दिन मेरी बीवी मुझसे ये दवा इस्तेमाल करने की फरमाइश करने लगी थी, मगर न जाने क्यों अब मुझे अपने वजूद में जैसे कमजोरी महसूस होने लगी थी। ऐसा लगने लगा था जैसे मैं भी जिस्मानी लिहाज से कमजोर और बूढ़ा हो गया हूँ। मगर अपनी बीवी के सामने मैं इस बात का इजहार करके उसे खुद से मुतनफ़र नहीं करना चाहता था। यूं भी मैं जानता था कि वो बहुत रंगीन मिजाज की औरत थी और वो मेरी इस बात को कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उसने जिस मकसद के लिए मुझे शादी की थी, अगर उसे इसी मकसद में कामयाबी ना होती तो वो मुझे घर से निकाल कर बाहर फेंक सकती थी और मैं इस दौलत आसाइशात को अपने हाथ से निकलने नहीं दे सकता था। दिन ब दिन मुझे खुद में कमजोरी महसूस होने लगी थी। अब मैं अपनी बीवी से जान छुड़ाने लगा, बहाने बहाने से उसे दूर रखने लगा। कभी रात अम्मी अब्बू के घर में रुकने का लगा, उसे कह देता कि अम्मी अब्बू की तबीयत ठीक नहीं थी, इस वजह से उनके पास था। तो कभी ऑफिस में काम ज्यादा होने का बहाना करके थकन से चूर होकर सोने का नाटक करने लगता था। वो गुस्से से बल खाकर रह जाती थी। मैं जानता था कि वो आहिस्ता आहिस्ता मुझसे दूर हो रही है, मगर अब मैं क्या करता कि मेरे लिए ये सारी सूरत हाल नहायत ही परेशान कुन थी। और फिर मैंने अपने एक दोस्त के कहने पर एक हकीम के पास जाना शुरू कर दिया और उसे दवा लेकर इस्तेमाल करनी शुरू कर दी थी। मगर उस दवा से मुझे फ़ायदा होने की बजाय उल्टा नुकसान हो रहा था और अब तो मुझे लगने लगा था कि मैं अपनी बीवी के हकूक़ अदा करने से भी कासिर हो गया था। मगर मैंने शर्म और खौफ के मारे अपनी बीवी को ये बात नहीं बताई थी। एक दिन जब मैं डॉक्टर के पास गया तो उसके सामने मैं रो पड़ा। अपनी सारी सूरत हाल से जब उसे आगाह किया तो मेरी बात सुनकर वो कहने लगा कि क्या इस सबसे पहले आपने कभी कोई दवा इस्तेमाल की थी? तब मुझे इस पैकेट का ख्याल आया जो मेरी बीवी ने शादी की पहली रात मुझे दिया था।
مگر میں اس دوا کا نام بھول گیا تھا۔ ڈاکٹر نے مجھے کہا کہ آپ مجھے وہ دوا لا کر دکھائیں، اس کے بعد ہی میں اس مسئلے کا کوئی حل بتا سکتا ہوں۔ اور پھر اگلے دن جب میں وہ پیکٹ لے کر ڈاکٹر کے پاس گیا تو یہ دیکھ کر ڈاکٹر کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ مجھے کہنے لگا کہ آپ کو اپنی ہیوی ڈوز کی دوا نہیں لینی چاہیے تھی، آپ نے یہ میڈیسن کہاں سے لی؟ ہمارے ہاں تو یہ بین ہے۔ تب میں نے اسے بتایا کہ یہ مجھے میری بیوی نے دی تھی۔ وہ ڈاکٹر اپنا سر پکڑ کر رہ گیا، کہنے لگا کہ آپ کی بیوی نے اپنی وقتی خواہش کو پورا کرنے کے لیے آپ کو ایک ناکارہ انسان بنا دیا ہے۔ شاید وہ خود بھی نہیں جانتی تھی کہ اس دوا کے متواتر استعمال کرنے سے کیا نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ہر طرح کے حکیموں کے پاس جا کر دوائیں استعمال کر کے اپنے آپ کو بالکل ہی ناکارہ کر لیا۔ اب آپ مستقل مزاجی سے اپنا علاج کروائیں تو آپ حق زوجیت ادا کرنے کے قابل ہو سکتے ہیں۔ ڈاکٹر کی باتوں نے مجھے بہت مایوس کیا تھا، اور جب میں گھر آیا تو آج رات پھر میں نے بہانہ کر کے سونا تھا، مگر میری بیوی نے پورا گھر سر پہ اٹھا لیا تھا۔ وہ انتہائی غصے سے مجھے کہنے لگی کہ اس گھر میں تمہیں سونے اور آرام کرنے کے لیے بالکل بھی نہیں لائی، نہ ہی اپنے پیسے پر عیش کرنے کے لیے لائی ہوں۔ میں تمہیں جس کام کے لیے لائی ہوں تم وہ کام کرو۔ مگر اس کی بات سن کر میں سخت پریشان ہو گیا، اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، اسے کہنے لگا کہ یہ سب اب میرے بس کی بات نہیں ہے، تمہاری وجہ سے میرے ساتھ ایسا ہوا ہے، میں تمہارا حق ادا کرنے کے قابل نہیں رہا۔ ڈاکٹر نے مجھے امید دلائی ہے کہ میں جلدی صحت یاب ہو جاؤں گا، مجھے مناسب خوراک اور علاج کی ضرورت ہے، اس کے بعد میں بالکل پہلے جیسا ہو جاؤں گا، تم تب تک صبر سے کام لو۔ مگر میری بیوی میری کسی بات پہ یقین کرنے پر تیار ہی نہیں تھی، وہ سخت غصے میں تھی، جس بات میں اندھی ہو رہی تھی۔ وہ مجھے کہنے لگی کہ اگر مجھے پتا ہوتا کہ تم ایک ناکارہ اور نامرد انسان ہو تو میں کبھی بھی تم سے شادی نہ کرتی۔ اس کی بات پر مجھے غصہ آ گیا تھا، اس نے میری مردانگی دیکھ کر ہی تو مجھ سے شادی کی تھی، اور میرے ساتھ ہی جو کچھ ہوا تھا اسی کی وجہ سے یہ سب ہوا تھا۔ مگر اپنی غلطی ماننے کی بجائے وہ الٹا مجھے پر الزام لگا رہی تھی، اور پھر اس نے گھر میں غیر لڑکوں کو لانا شروع کر دیا تھا، اور میرے سامنے وہ میرے کمرے میں غیر لڑکوں کو لے کر جاتی اور کتنے کتنے گھنٹے ان کے ساتھ تنہائی میں گزارتی۔ جب میں اسے اس بات سے منع کرتا تو مجھے غصے سے کہتی کہ تم جب کسی قابل نہیں ہو تو میں تمہارا کیا کروں، تو مجھے طلاق دے دو، میں کسی اور سے شادی کر لیتی ہوں جو کم از کم میرا حق تو ادا کرے، وہ مجھے سچی خوشی تو دے گا نا۔ یہ سب میری برداشت سے باہر ہو گیا تھا، اور پھر ایک دن میں نے اسے طلاق دے دی اور اپنے امی ابو کے گھر آ گیا۔ اس دن میں اپنی ماں کی گود میں سر رکھ کر بہت رویا، انہیں کہنے لگا کہ لالچ کی وجہ سے میں نے خود کو تباہ کر لیا، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بیوی کے کاروبار سنبھالنے کے چکر میں میں نے اپنی اچھی بھلی لگی لگائی نوکری کو چھوڑ دیا تھا، مگر یہ بھی غنیمت تھا کہ میرے اکاؤنٹ میں سمینہ کی بدولت اچھے خاصے پیسے جمع ہو گئے تھے، جس سے میں نے ایک چھوٹا سا کاروبار شروع کر لیا تھا۔ کاروبار تو میرا بڑھ گیا تھا، دولت اور پیسے کی بھی کمی نہیں رہی تھی، مگر میری وہ کمی پھر دوبارہ کبھی پوری نہ ہو سکی تھی۔ میں نے اچھے سے اچھے ڈاکٹر سے علاج کروانے کی کوشش کی، مگر پھر بھی میری صحت بحال نہ ہو سکی، اور میں بھی تھک ہار کر چپ کر کے بیٹھ گیا تھا۔ اب مجھ میں مزید علاج کروانے کی بھی ہمت نہیں تھی، میری ساری خواہشیں مر گئی تھیں، میں نے اپنے ساتھ خود ہی ظلم کیا تھا جس کی بھرپائی مشکل تھی۔ پیسے کی لالچ میں آ کر میں نے اپنا سب کچھ گوا دیا تھا، اب میرے پاس سوائے پچھتاووں کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ میں اس دن کو کوستا تھا جس دن زین کے ساتھ میں اس بار میں گیا تھا، کاش میں وہاں پر نہیں جاتا تو آج یہ سب کچھ نہ ہوا ہوتا۔ چاہے میں ہمیشہ غربت میں رہتا، جدوجہد کرتا، پریشانی میں گرا رہتا، لیکن میرا اتنا بڑا نقصان تو نہیں ہوتا، کیونکہ پیسہ تو آنے جانے کی چیز ہے۔ کل میں غریب تھا، میرے پاس کچھ نہیں تھا، لیکن آج میرے پاس سب کچھ ہے، لیکن پھر بھی میں تہہ دامن ہوں، اندر سے میں خالی ہوں، نہ میری بیوی ہے نہ میرے بچے ہیں، میں ساری زندگی ایسے ہی اکیلا رہوں گا۔ امی اٹھتے بیٹھتے مجھ سے میری دوسری شادی کرنے کی خواہش کا اظہار کرتی ہیں، اور میں شرمندگی سے سر جھکا کر رہ جاتا ہوں۔ میں ان کو بھی نہیں بتا سکتا کہ میں اب اس قابل ہی نہیں رہا کہ دوسری شادی کر سکوں۔ میں نے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو پڑھا لکھا کر کسی قابل بنا دیا تھا، ان کی شادیاں کروا دی تھی، وہ سب اپنی اپنی زندگیوں میں خوش مگن تھے۔ امی ابو بھی میری شادی کا ارمان لیے اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے، اور میں اب اس بڑے پورے گھر میں اکیلا رہ گیا تھا۔ اس دولت کی میں نے ہمیشہ چاک کی تھی، اب یہ دولت مجھے حاصل ہو گئی تھی، مگر میں خالی ہاتھ تھا۔ میں ازدواجی خوشیوں کو ترس رہا تھا، نہ تو میرے پاس محبت کرنے والی بیوی تھی اور نہ ہی اولاد تھی جس کے لیے میں نے یہ پیسہ خرچ کرنا تھا۔ بس میرے دل میں اب حسرت ہی حسرت ہے کہ میں لالچ میں آ کر سب کچھ تباہ کر لیا تھا۔ کاش کہ میں اپنی ماں کی بات مان لیتا اور اس عورت سے شادی نہ کرتا، تو آج میری زندگی اس سے کئی حد تک مختلف ہوتی۔ میری تمام نوجوانوں سے گزارش ہے کہ کبھی بھی پیسے کی شارٹ کٹ کے لیے اس قسم کی غلط قدم نہ اٹھائیں، بلکہ محنت کر کے اپنے بلبوتے پہ پیسہ کمائیں، کیونکہ میں ایک مرد کو اپنے زور بازو پر
یقین کرنے کا درس دیتا، اور ان کو ہونا چاہیے، نہ کہ اس طرح کے شارٹ کٹس اپنانے چاہیے جن کی وجہ سے ہمیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے پھر، اور ہماری زندگی بھی تباہ ہو کر رہ جاتی ہے۔